पीर कामिल। फहद के घर वालों का इसरार था कि शादी सादगी से हो और उस पर किसी को भी एतराज नहीं हुआ था। इमामा खुद भी शादी सादगी से करना चाहती थी, मगर वो ये नहीं जानती थी कि फहद के घर वालों का सादगी पे इसरार दरअसल कुछ और वजूहात की बिना पर था। उसका निकाह मेहंदी वाली शाम को होना था, मगर उस शाम को सहपहर के करीब फहद के घर वालों की तरफ से ये इतला दी गई कि निकाह अगले दिन यानी शादी वाले दिन ही होगा। तब तक उसे या सईदा अम्मा को कोई अंदाजा नहीं हुआ था कि फहद के घर में कोई मसला था। मेहंदी की वैसी भी कोई लंबी चौड़ी तकरीब नहीं थी, सिर्फ सईदा अम्मा के बहुत करीबी लोग थे या फिर नज़दीकी हमसाये। निकाह की तकरीब के लिए जिस खाने का अहतमाम किया गया था वो उन लोगों को सर्व कर दिया गया था। शादी की तकरीब भी सादगी से घर पर ही होनी थी। 4 बजे बारात को आना था और 6 बजे रुखसती होनी थी, लेकिन बारात आने से 1 घंटा पहले फहद के घर वालों ने सईदा अम्मा को फहद की रूपोशी के बारे में इतला देते हुए उस रिश्ते से माजरत कर ली। इमामा को 4 बजे तक इस सारे मामले के बारे में कुछ पता नहीं था। फहद के घर से उरूसी लिबास भिजवाया गया था और वो इस वक्त वो लिबास पहने तकरीबन तैयार थी जब मरियम उसके कमरे में चली आई। उसका चेहरा सता हुआ था। उसने इमामा को कपड़े तब्दील करने के लिए कहा। उसने इमामा को फौरी तौर पर यह नहीं बताया कि फहद के घर वाले इनकार करके जा चुके थे। उसने इमामा से सिर्फ यही कहा कि फहद के घर वालों ने शादी कैंसिल कर दी है, उसके घर में किसी करीबी अजीज का इंतकाल हो गया है। वो ये बताकर बहुत अफरा तफरी में कमरे से बाहर निकल गई। इमामा ने कपड़े तब्दील कर लिए, लेकिन उस वक्त उसकी छठी हिस्स ने उसे उस परेशानी से आगाह करना शुरू कर दिया था। उसे मरियम की बात पर यकीन नहीं आया था। कपड़े तब्दील करके वो अपने कमरे से बाहर निकल आई और बाहर मौजूद लोगों के तासुरात ने उसके तमाम शुबहात के तस्दीक कर दी थी। वो सईदा अम्मा के कमरे में चली गई। वहाँ बहुत से लोग जमा थे। कलसूम आंटी, मेमूना, नूरुल नापा, हमसाये में रहने वाली चंद औरतें, मरियम और सईदा अम्मा। मरियम सईदा अम्मा को पानी पिला रही थी। वो बहुत निढाल नजर आ रही थी। एक लम्हे के लिए उसके दिल की धड़कन रुकी। उन्हें क्या हुआ था? उसके अंदर दाखिल होते ही सबकी नजरें उस पर पड़ी। मेमूना आपा उसकी तरफ तेजी से बढ़ी। आमना, तुम बाहर जाओ। उन्होंने उसे साथ ले जाने की कोशिश की। अम्मा को क्या हुआ है? वो उनकी तरफ बढ़ गई। कुलसूम आंटी ने कमरे में मौजूद लोगों को बाहर निकालना शुरू कर दिया। वो सईदा अम्मा के पास आकर बैठ गई। इन्हें क्या हुआ है? उसने बेताबी से मरियम से पूछा। उसने जवाब नहीं दिया। सईदा अम्मा का चेहरा आंसुओं से भीगा हुआ था। वो इमामा को देख रही थी, मगर उसे यूं लगा जैसे वो इस वक्त उसे देख नहीं पा रही। गिलास हाथ से हटाते हुए उन्होंने उसे साथ लगाकर रोना शुरू कर दिया। कमरा खाली हो चुका था। सिर्फ डॉक्टर सिब्तली की फैमिली वहां थी। क्या हुआ है अम्मा? मुझे बताएं। इमामा ने उन्हें नरमी से खुद से अलग करते हुए कहा। फहद ने अपने घर वालों को बताया बगैर घर से जाकर किसी और से शादी कर ली। मरियम ने मध्यम आवाज में कहा। वो लोग कुछ देर पहले माजरत करने आए थे। वो लोग ये रिश्ता खत्म कर गए हैं। चंद मिनट तक वो बिल्कुल साकत रही थी। खून की गर्दिश, दिल की धड़कन, चलती हुई सांस। चंद सेकंड सब कुछ जैसे रुक गया था। क्या मेरे साथ ये भी होना था? उसने बेख्तियार सोचा। कोई बात नहीं अम्मा, आप क्यों रो रही हैं? उसने बड़ी सहूलत से सईदा अम्मा के आंसू साफ किए। सब कुछ एक बार फिर बहाल हो गया था, सिवाय उसकी रंगत के। वो भक थी। आप परेशान ना हो। सईदा अम्मा को उसकी बातों पर रोना आया। ये सब मेरी वजह से हुआ है। मैं इमामा ने उन्हें बात मुकम्मल करने नहीं दी। अम्मा छोड़े ना, कोई बात नहीं, आप परेशान ना हो, आप लेट जाएं, कुछ देर आराम कर लें। वो उन्हें पुरसुकून करने की कोशिश कर रही थी। मैं तुम्हारे दिल की हालत को समझती हूँ, मैं तुम्हारे गम को जानती हूँ। आमना मेरी बच्ची, मुझे माफ कर दो। यह सब मेरी वजह से हुआ है। उन्हें तसल्ली नहीं हो पा रही थी। मुझे कोई गम नहीं है अम्मा, कोई तकलीफ नहीं है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, उसने मुस्कुराते हुए सईदा अम्मा से कहा। सईदा अम्मा एकदम रोते हुए उठकर बाहर निकल गईं। इमामा किसी से कोई बात कहे बगैर एक बार फिर अपने कमरे में चली आई। उसके बेड पर तमाम चीजें इस तरह पड़ी हुई थी। उसने उन्हें समेटना शुरू कर दिया। उसकी जगह कोई और लड़की होती तो उस वक्त वहां बैठी रो रही होती, मगर वो गैर मामूली तौर पर पुरसुकून थी। अगर मैं जलाल के न मिलने पर सब्र कर सकती हूँ, तो ये फिर एक ऐसा शख्स था जिसके साथ मेरी कोई जज्बाती वाबस्तगी नहीं थी। उसने अपने और उस लिबास को तह करते हुए सोचा। ज्यादा से ज्यादा क्या होगा? यहाँ भी लोगों के सामने नजरें चुराकर और सर झुकाकर चलना पड़ेगा। कुछ बातें और बेइज्जती बर्दाश्त करनी पड़ेगी, तो फिर क्या हुआ? इसमें मेरे लिए नया क्या है? मरियम कमरे में दाखिल हुई और उसके साथ चीजें समेटने लगी। अब्बू को फोन कर दिया है, उसने इमामा को बताया। वो पहली बार कुछ झुंझलाई। क्यों खामखा तुम लोग उन्हें तंग कर रहे हो? उन्हें वहां सुकून से रहने दो। इतना बड़ा हादसा हो गया है और तुम। उसने मरियम की बात काट दी। मरियम, मेरी जिंदगी में इससे बड़े हादसे हो चुके हैं, ये क्या मानी रखता है? मुझे तकलीफ सहने की आदत हो चुकी है। तुम सईदा अम्मा को तसल्ली दो, मुझे कुछ नहीं हुआ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और अब्बू को खामखा तंग ना करो, वो वहां परेशान होंगे। मरियम को चीजें समेटते हुए वो एबनॉर्मल मिल गई।
اس سے پہلے کہ وہ کچھ اور کہتی، کلثوم آنٹی سیدہ اماں کے ساتھ یکدم اندر آئیں۔ امامہ کو ان دونوں کے چہرے بہت عجیب لگے۔ کچھ دیر پہلے کے برعکس وہ دونوں بے حد خوش نظر آ رہی تھیں۔ اس کے کسی سوال سے پہلے کلثوم آنٹی نے اسے سالار کے بارے میں بتانا شروع کر دیا۔ وہ دم بخود ان کی باتیں سن رہی تھی۔ اگر تمہیں اعتراض نہ ہو تو تمہارا نکاح اس سے کر دیا جائے، آنٹی نے اس سے پوچھا۔ سبتلی اسے بہت اچھی طرح جانتے ہیں، وہ بہت اچھا لڑکا ہے۔ وہ اسے تسلی دینے کی کوشش کر رہی تھی۔ اگر ابو اسے جانتے ہیں تو ٹھیک ہے، مجھے کوئی اعتراض نہیں، آپ جیسا بہتر سمجھے کریں۔ اس کا ایک دوست تم سے کچھ باتیں کرنا چاہتا ہے۔ وہ اس مطالبے پر کچھ حیران ہوئی تھی، مگر اس نے فرقان سے ملنے سے انکار کیا۔ میرے دوست نے 8-9 سال پہلے ایک لڑکی سے نکاح کیا تھا، اپنی پسند سے۔ وہ چپ چاپ فرقان کو دیکھتی رہی۔ وہ آپ سے شادی پر تیار ہے، مگر وہ اس لڑکی کو طلاق دینا نہیں چاہتا۔ کچھ وجوہات کی بنا پر وہ لڑکی اس کے ساتھ نہیں رہ رہی، لیکن وہ اب بھی اسے اپنے گھر میں رکھنا چاہتا ہے۔ اس نے مجھ سے کہا ہے کہ میں آپ کو یہ سب بتا دوں تاکہ اگر آپ کو اس پر کوئی اعتراض ہو تو اس بات کو یہی ختم کر دیں گے، لیکن میں آپ سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ شاید وہ لڑکی اسے کبھی بھی نہ ملے۔ 8-9 سال سے اس کا میرے دوست کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہے۔ یہ ایک موہوم سی امید ہے جس پر وہ اس کا انتظار کر رہا ہے۔ ڈاکٹر سبتلی آپ کو اپنی بیٹی سمجھتے ہیں اور اس حوالے سے آپ میری بہن کی طرح ہیں۔ اس وقت اس صورتحال سے نکلنے کے لیے یہی بہتر ہے کہ آپ اس سے شادی کر لیں۔ وہ لڑکی اسے کبھی نہیں ملے گی، کیونکہ نہ تو وہ اسے پسند کرتی تھی، نہ ہی آج تک اس نے اسے کوئی رابطہ رکھنے کی کوشش کی ہے، اور اتنا لمبا عرصہ گزر چکا ہے۔ وہ اس کا چہرہ دیکھتی رہی۔ دوسری بیوی تو امامہ ہاشم یہ ہے تمہاری تقدیر جو اب تک تم سے پوشیدہ تھی، اس نے سوچا۔ اگر ڈاکٹر سبتلی اس شخص کے بارے میں یہ سب کچھ جانتے ہوئے بھی اس کو میرے لیے منتخب کر رہے ہیں تو ہو سکتا ہے میرے لیے یہی بہتر ہو۔ میں جلال کی بھی تو دوسری بیوی بننے کے لیے تیار تھی۔ اس سے محبت کرنے کے باوجود اور اس شخص کی بیوی بننے پر مجھے کیا اعتراض ہوگا جس نے مجھے محبت بھی نہیں کی۔ ایک بار پھر جلال یاد آیا۔ مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، ان کی بیوی جب بھی آئے وہ اسے رکھ سکتے ہیں، میں بڑی خوشی سے ان کو یہ اجازت دیتی ہوں۔ مدھم آواز میں کسی ملال کے بغیر اس نے فرقان سے کہا۔ چند منٹ بعد اسے پہلا شوق اس وقت لگا جب نکاح خاں نے اس کے سامنے سالار سکندر کا نام لیا تھا۔ 15 منٹ بعد اسے پہلا شوق اس وقت لگا تھا جب نکاح خاں نے اس کے سامنے سالار سکندر کا نام لیا تھا۔ سالار سکندر، والد سکندر عثمان، اس نکاح خاں کے منہ سے نکلنے والے لفظوں سے جیسے کرنٹ لگا تھا۔ وہ نام ایسے نہیں تھے جو ہر شخص کے ہوتے۔ سالار سکندر، سکندر عثمان، اور پھر اس ترتیب میں۔ کیا یہ شخص زندہ ہے؟ اس کے سر پر جیسے آسمان آ گرا تھا۔ اس کے چہرے پر چادر کا گھونگھٹ نہ ہوتا تو وہ اس وقت اس کے چہرے کے تاثرات نے سب کو پریشان کر دیا ہوتا۔ نکاح خاں اپنے کلمات دوبارہ دہرا رہا تھا۔ امامہ کا ذہن معوف اور دل ڈوب رہا تھا۔ اگر یہ شخص زندہ تھا تو میں تو اب تک اس کے نکاح میں ہوں۔ میرے خدا، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ ڈاکٹر سبتلی اسے کیسے جانتے ہیں؟ اس کے ذہن میں ایک فشار برپا تھا۔ آمنہ بیٹا، ہاں کہو۔ سیدہ اماں نے اس کے کندھے پہ اپنا ہاتھ رکھا۔ سالار سکندر جیسے شخص کے لیے ہاں، اس کا دل کسی نے اپنی مٹھی میں لے کر بھینچا۔ وہ ہاں کے علاوہ اس وقت کچھ اور کہہ ہی نہیں سکتی تھی۔ خوف اور شوق کے عالم میں اس نے کاغذات پر دستخط کیے تھے۔ کاش کوئی معجزہ ہو، یہ وہ سالار سکندر نہ ہو، یہ سب ایک اتفاق ہو۔ اس نے اللہ سے دعا کی تھی۔ ان سب لوگوں کے کمرے سے چلے جانے کے بعد مریم نے اس کے چہرے سے چادر ہٹا دی۔ اس کے چہرے کا رنگ بالکل سفید ہو چکا تھا۔ کیا ہوا؟ مریم کی تشویش میں اضافہ ہو گیا۔ وہ نہیں سمجھ سکی وہ اس سے کیا کہہ رہی تھی۔ اس کا ذہن کہیں اور تھا۔ مریم، جسٹ ڈو می اے فیور۔ اس نے مریم کا ہاتھ پکڑ لیا۔ میں نے نکاح کر لیا ہے، مگر میں آج رخصتی نہیں چاہتی۔ تم سیدہ اماں سے کہو میں ابھی رخصتی نہیں چاہتی۔ اس کے لہجے میں کچھ نہ کچھ ایسا ضرور تھا کہ مریم اٹھ کر باہر نکل گئی۔ وہ بہت جلد ہی واپس آئی۔ امامہ رخصتی نہیں ہو رہی، سالار بھی رخصتی نہیں چاہتا۔ امامہ کے ہاتھوں کی کپ کپاہٹ کچھ کم ہو گئی۔ ابو کا فون آنے والا ہے تمہارے لیے، وہ تم سے کچھ بات کرنا چاہتے ہیں۔ اس نے امامہ کو مزید اطلاع دی۔ وہ فون سننے کے لیے دوسرے کمرے میں آ گئی۔ انہوں نے کچھ دیر بعد اسے فون کیا۔ وہ اسے مبارکباد دے رہے تھے۔ امامہ کا دل رونے کو چاہا۔ سالار بہت اچھا انسان ہے، وہ کہہ رہے تھے۔ میری خواہش تھی کہ آپ کی شادی اسی سے ہو، مگر چونکہ آپ سیدہ آپا کے پاس رہ رہی تھیں، اس لیے میں نے ان کی خواہش اور انتخاب کو مقدم سمجھا۔ وہ سانس لینے تک کے قابل نہیں رہی تھی۔ مجھے یہ علم نہیں تھا کہ سالار نے اس سے پہلے کبھی شادی کی تھی، مگر تھوڑی دیر پہلے فرقان نے مجھے اس کے بارے میں بتایا ہے۔ وہ صرف ضرورتاً کیا جانے والا کوئی نکاح تھا۔ فرقان نے مجھے تفصیل نہیں بتائی اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ میرے جاننے والوں میں سالار سے اچھا کوئی شخص ہوتا تو اس کے نکاح کے بارے میں جان لینے کے بعد میں آپ کی شادی سالار سے کرنے کے بجائے کہیں اور کر دیتا، لیکن میرے ذہن میں سالار کے علاوہ اور کوئی آیا ہی نہیں۔
آپ خاموش کیوں ہیں آمنہ؟ انہیں بات کرتے کرتے اس کا خیال آیا۔ ابو آپ واپس کب آئیں گے؟ میں 1 ہفتے کو آ رہا ہوں، ڈاکٹر سبتلی نے کہا۔ مجھے آپ سے بہت ساری باتیں کرنی ہیں، مجھے آپ کو بہت کچھ بتانا ہے۔ آپ خوش نہیں ہیں؟ ڈاکٹر سبتلی کو اس کے لہجے نے پریشان کیا۔ آپ پاکستان آ جائیں، پھر میں آپ سے بات کروں گی، اس نے حتمی لہجے میں کہا۔